अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? ठीक है, खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग की लाइफ में सब कुछ बहुत ज़बरदस्त जा रहा होगा। मैं सलमान समी फाउंडेशन से आपसे एक बार फिर से इस 2023 में आपसे मुखातिब हूँ और हर तरफ तो ज़बरदस्त माहौल है, सब कुछ सही जा रहा है, हर चीज़ बहुत आगे जा रही है। जैसे कि मैंने अपनी गुज़िश्ता वीडियोज़ में, अपने सेशंस में ये बात आप लोगों तक पहुँचाने की पूरी कोशिश की है कि हम कैसे अच्छे एक इंसान बन सकते हैं, हम एक अच्छे शहरी कैसे अपने आप को प्रूव कर सकते हैं, हम पाकिस्तानी होने का दावा कैसे पूरा कर सकते हैं। इसके लिए कुछ कोशिशें करनी होंगी जिसमें मैंने और आपने मिलकर एक साथ चलना है, इस माशरे को अच्छा बनाने की कोशिश करनी है। और इसके लिए मैंने कई वीडियोज़ आपके साथ शेयर करी और गुज़िश्ता कई दिनों से मैं अपने तमाम जो मिलने वाले हैं, जो चाहने वाले हैं, उनके तमाम दरमियान में बैठ के इस बात का भी वादा किया कि मुसलसल मैं आप लोगों के लिए इस तरह के टॉपिक्स लेकर आता रहूँगा कि जिसमें हम कुछ ना कुछ हासिल करें, बजाय इसके कि हम खामोश रहें। कहते हैं ज़माना बुरे लोगों की बुराई से ख़राब नहीं होता, बल्कि अच्छे लोगों की खामोशी से ख़राब हो जाता है। समझने की बात ये है कि जब आप खामोशी इख्तियार कर लेते हैं, किसी बुराई देखते हुए भी आप अपने मुँह को बंद कर लेते हैं, तो इसका मतलब आप समझ लें कि ज़िम्मेदार वो नहीं, ज़िम्मेदार आप हैं। हम सब पाकिस्तानियों पर, हम सब मुसलमानों पर एक ज़िम्मेदारी हम पर आयद होती है कि जहाँ हम किसी बुरी चीज़ को देखें, जहाँ हम जिस चीज़ को अच्छा नहीं समझते हों, दिल से इक़रार करते हों कि ये सब चीज़ें सही नहीं जा रही, वहाँ पर हमें एटलीस्ट अपनी आवाज़ को बुलंद करना चाहिए। हमें अपनी आवाज़ में एक पावर पैदा करनी चाहिए कि जिसके ज़रिए से हम उस चीज़ का ख़ात्मा कर सकें। और जिन लोगों ने इस चीज़ के ऊपर काबू पाने की कोशिश की है, वो उसके लिए बाकायदा तौर पे बोलते भी हैं, उसके लिए जद्दोजहद भी करते हैं। इवन कि वो अपने मुल्क और शहर में इस बात का एक तहरीक चलाते हैं कि हमारे मुल्क को अच्छा होना चाहिए, हमारे शहर को अच्छा होना चाहिए, हम लोगों को अच्छा होना चाहिए। बेसिकली जब हम अपने आप को अच्छा बनाने की कोशिश में लग जाते हैं, तो समझ लें कि पूरा माशरा ज़बरदस्त अच्छे तरीके से एक बेहतरीन माशरे की तश्कील दे रहा होता है। एक अच्छा बेहतरीन माशरा बनने जा रहा होता है। हम तरक्कियों की तरफ जा रहे होते हैं। तो इसी हवाले से आज मैंने अपना एक टॉपिक जिसको मर्दों की इस्लाह के लिए मैंने बनाया है, ख़ास तौर पर उस टॉपिक को डिस्कस करूँगा कि जिसको मैं और आप जिसको ऊपर पर्दा डालते हैं, जिसके ऊपर छुपा के रखते हैं, जिसको हम दबा के रखते हैं, जिसको हम डिस्कस नहीं करते लोगों से, लेकिन वो हमारे अंदर कूट-कूट के भरी होती है। उसको मैं इस तरह से बयान करूँगा। इटली की मशहूर गुलकारा है जिसका नाम जूलिया मार्टिन है। उसने 1955 में शहर के बीच में एक चौराहे पर खड़े होकर उसने अपने सीने से अपना एक कपड़ा उतारा और उस कपड़े को ऊपर लहराते हुए लोगों से मुखातिब होकर बोली, कितने का लोगे? लोगों ने $90,000 तक उसकी बोली लगा दी। वो लोगों की तरफ मुखातिब हुई और बोली, तुम लोग कितने बेवकूफ़ हो कि जो अपने जिनसी ख्वाहिश के चक्कर में एक ज़रा से कपड़े पर तुमने $90,000 तक बोली लगा दी। इतने ज़्यादा पैसे खर्च करने के लिए तुम लोग तैयार हो? और वो जो मुल्क के अंदर जो लोग भूखे मर रहे हैं, जो सिसक रहे हैं, जो बच्चे तड़प रहे हैं भूख से, उनकी भूख नहीं बुझा सकते तुम लोग? क्या उन गरीबों का पेट नहीं भर सकते? मुझे आप लोगों की इंसानियत पर सख्त शर्मिंदगी और अफसोस है कि आप लोग एक ज़रा से कपड़े पर इतने लाखों डॉलर लगाने को तैयार हैं और आप एक गरीब का पेट नहीं भर सकते। ये बात बहुत समझने वाली है कि इस बात से आपको शर्म तो आ रही होगी, लेकिन क्या ये सच नहीं है? क्या ये बात दुरुस्त नहीं है कि हम मर्द इतने अपनी जिनसी ख्वाहिशात के चक्कर में पड़ चुके हैं कि हम ये बात भूल चुके हैं कि हम जहाँ चाहें अपनी बेहूदियाँ आम करते रहते हैं, हम जहाँ चाहें अपनी बदतमीज़ियों को बिल्कुल आसानी से कर रहे होते हैं। आप जाएँ रोडों पर तो देखें, अपने आस-पास का मुशाहिदा करें कि लोग किस तरह से छोटे-छोटे बच्चे बच्चियों को छेड़ रहे हैं, सीटियाँ मार रहे हैं, तंग कर रहे हैं। ये कहाँ की इंसानियत है? ये कहाँ के लोग हैं? हम लोगों ने तो दीन इस्लाम में ऐसा कुछ सीखा नहीं है, जो हम इस तरह की हरकतें करें। हम क्यों अपने माशरे को ज़लील कर रहे हैं? हम क्यों अपनी उन माशरे की खूबसूरत औरतों को या खूबसूरत लड़कियों को या उन माशरे के खूबसूरत किरदार को एक दागदार कर रहे हैं कि जो इंतहा से ज़्यादा हसीन है, जिसकी आगोश में, जिसकी गोद में एक अच्छा एक मुसलमान जन्म लेता है। हम क्यों उस माशरे की इस्लाह नहीं कर रहे कि जिसमें हमें एक अच्छा एक मुसलमान अपने आप को साबित करना है। अभी गुज़िश्ता दिनों एक इंसान पुलिस ने साइबर क्राइम के ज़रिए
اریسٹ کیا ہے، جو کہ مختلف قسم کی بیہودہ فحش ویڈیوز میں وہ مختلف قسم کی فحش باتیں اس ان لڑکیوں سے کرتا ہے، جس میں سوشل میڈیا پیکو اور اسٹریمنگز اور فیس بک کے ذریعے وہ ان سے بات کرتا تھا اور وہ سب چیزیں. پھر اس کے بعد اس کو عقل آئی وہاں جا کر کے یہ تو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے. تو وہ کام کیوں ہم لوگ کر رہے ہیں کہ جس میں 100% ہمارے اوپر ایک الزام لگنے کے چانسز ہیں. ہم کیوں ایک اچھا مسلمان اپنے آپ کو ثابت نہیں کر پا رہے ہیں؟ ہم کیوں ان چیزوں میں غلاظتوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ جس کی اصلاح آپ کا کرنا اور میرا کرنا بہت ضروری ہے. ہم اس معاشرے کا حصہ بن چکے ہیں جن کی شادیوں میں جب تک ناچنے والی نہ آئے ان کی شادیاں نامکمل ہوتی ہیں. ہم اس معاشرے کا حصہ ہیں کہ جو اپنی عورتوں کو تو پردہ کرا دیتے ہیں اور خود جا کے جو ہے وہ ناچ گانے دیکھنا پسند کرتے ہیں. ہم اس معاشرے کا حصہ ہیں جو اپنے ان کو تو سیکیور کرنا جانتے ہیں لیکن دوسروں کے گھروں کو برباد کرنا بہت اچھی طریقے سے آتا ہے. جا کر دیکھیے آپ ان جگہوں کو جہاں پر جنسی خواہشات کے چکر میں لوگ اپنی انسانیت سے بھی گر چکے ہیں. ہمارے معاشرے میں بڑھتے ہوئے جرائم، بڑھتے ہوئے وارداتیں یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم اچھے مرد نہیں ہیں. ہمیں ایک اچھا مرد بننا پڑے گا. اور آخر یہ کب تک کرتے رہیں گے؟ ہم ان چیزوں میں لت پڑ کے اپنے آپ کو کون سی چیزوں تک پہنچائیں گے؟ ہم ایسا کیا کرنا چاہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم ان چیزوں کو چھوڑ نہیں رہے؟ آخر یہ ہمیں اور آپ کو سمجھنا بہت ضروری ہے. میں اپنی اس بات کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول سے آگے بڑھاؤں گا کہ برائی کو اپنے اندر اور اچھائی کو دوسروں میں تلاش کرو. یہی انسان کے لیے سب سے بڑی اصلاح ہے اور اسی میں ہی فلاح ہے. تو ہمیں یہ بات سمجھ لینا بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو کب تک چلائیں گے. آپ سوشل میڈیا دیکھیں، آپ کہیں پر بھی جا کے دیکھیں، ہم معاشرے میں چلتے پھرتے دیکھیں کہ ہم لوگ انسانیت سے گر چکے ہیں. ہم لوگ وہ تمام حرکتیں کر رہے ہیں کہ جو ہمیں کٹنے کے بعد صحیح ہونا پڑے گا. ہمیں کٹنے کے بعد اپنے آپ کو جو ہے نا اچھا انسان ہم بنا سکتے ہیں. ہم اس معاشرے کا حصہ بن چکے ہیں کہ جب تک ہمیں ڈنڈے نہ پڑے ہم سیدھے ہونے والی قوم نہیں ہیں. تو آج سے اپنے آپ سے وعدہ کریں کہ آپ اپنے آپ سے ایک انیشیٹ کریں گے کہ جہاں یہ برائیاں ہو رہی ہوں گی وہاں پر آپ اس کو روکیں گے. جہاں یہ تمام چیزیں چلتی تو صدیوں سے آ رہی ہیں، آپ اپنے آپ سے یہ دنیا کو ایک پیغام دے کر جائیں کہ جب آپ اس دنیا کو چھوڑ کے جائیں تو آپ کہیں کہ اللہ تعالیٰ میں نے اس چیز کو روکنے کی کوشش کی. یا اللہ تعالیٰ آپ مجھے ہمت دیں کہ میں ان تمام برائیوں کو ختم کر سکوں، جڑ سے اس کا خاتمہ کر سکوں. میں ان تمام برائیوں کو اکھاڑ کے پاکستان سے پھینک دوں. تب آپ دیکھیے گا ہمارا معاشرہ کتنا خوبصورت ایک معاشرہ بنے گا. ہم جگہ جگہ دیکھیں ہم لوگ لڑ رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں، ہم فساد ڈھا رہے ہیں. آخر کب تک؟ اور جینٹس کی جو یہ جنسی خواہشات کے چکر میں پورا معاشرہ جو برباد ہو رہا ہے، آخر یہ ہم کب تک کریں گے؟ ہم اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں، ہم اپنی بہنوں کی عزت کرتے ہیں، تو وہ بھی تو معاشرے کا حصہ ہے. جن کے پاس آپ جا رہے ہیں، جن کو آپ چھیڑ رہے ہیں، جن کو آپ تنگ کر رہے ہیں، یا جو آپ کو بلا رہی ہے وہ بھی تو آپ کی ماں کی طرح ہے، وہ بھی تو آپ کی بہن کی طرح ہے. ان کی بہن نہیں ہے لیکن آپ ان کو وہ اہمیت دے سکتے ہیں. میں اپنے اس پروگرام کے ذریعے سے اپنے ان تمام بھائیوں کی اصلاح کرنا چاہتا ہوں کہ جو اس لت میں لگ چکے ہیں وہ خدا را اپنے پر رحم کریں، اپنے آپ پر رحم کریں. آخر آپ نے ان تمام چیزوں کو چھوڑ کے تو ایک دن چلے جانا ہے. آخر آپ نے اس دنیا کو بھی تو چھوڑ کے چلے جانا ہے. تو یہ ہم کب تک کریں گے؟ اس کی کیا باقاعدگی ہے؟ کبھی تو آپ کو اس بات کا سمجھنا پڑے گا کہ آخر ہمیں اللہ کو بھی تو منہ دکھانا ہے. آخر ہمیں اس دنیا کو بھی تو چھوڑ کے جانا ہے. میں گزرتا ہوں کچھ ایسی جگہوں سے جہاں پر مختلف قسم کی شرابیں بک رہی ہوتی ہیں، تو مجھے دیکھ کے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے کون سے مسلمان بھائی ہیں کہ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے ہم وہی پینے میں لگے ہوئے ہیں. آخر کب تک یہ چلتا رہے گا؟ ہم کیوں نہیں سمجھ رہے؟ اور جب پوچھو تو کہتے ہیں جی ہم مجبور ہیں. مجبور ہیں؟ آپ کیا منہ دکھائیں گے؟ جس منہ کو اللہ تعالیٰ نے بنایا آپ کیا اس کو منہ دکھائیں گے؟ کیا آپ نے اس کی نافرمانی کری؟ تو لہٰذا یہ آج سے آپ وعدہ کیجئے اپنے آپ سے، مجھ سے کیا، اپنے ملک سے کیا، اپنے شہر سے کیا، آپ جو اپنے آپ کے جو اچھے دوست بنیں گے تو پھر اس سے اچھا اور کوئی کردار بن نہیں سکتا اس پوری دنیا میں. تو آپ اپنے ہی دوست بن جائیے، اپنی ہی اصلاح کیجیے، ان تمام برائیوں سے نکلنے کی پوری کوشش کیجیے. آپ اصلاح کریں لوگوں کی، ایک دوسرے کو سمجھائیں تاکہ ان غلاظتوں سے نکل جائیں. لہٰذا میں آپ سے بس یہ گزارش کروں گا کہ آپ ان چیزوں کے اوپر بہت سنجیدگی سے سوچیں. آپ ان چیزوں پر بہت سنجیدگی سے سوچیے کہ یہ کیا چیزیں ہیں
جو کہ ہم نہیں ختم کر پا رہے اپنے معاشرے سے، اور اس کی اصلاح کیسے نہیں ہم کر پا رہے۔ تو اسی پیغام کے ساتھ میں آپ سے سلمان سمیع فاؤنڈیشن سے اجازت چاہوں گا، اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ اپنی اصلاح کریں گے، اپنے آپ کو سنبھالیں گے، اپنے آس پاس کے لوگوں کی اصلاح کریں گے، ان کو بھی سمجھائیں گے، اور اس معاشرے کو خوبصورت بنائیں گے، اپنے ملک کو خوبصورت بنائیں گے، اپنے شہر کو آباد کریں گے، اپنی ماؤں بہنوں کی عزتوں کی پامالی نہیں کریں گے، خاص طور پر دوسروں کی ماں بہنوں کے اوپر پردے ڈالیں گے، ان کے رازوں پر پردے ڈالیں گے، جہاں برائی ہو رہی ہوگی وہاں پر اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے، اینڈ دیٹس آل آئی مین فار یو۔ تو انشاءاللہ وی ول میٹ اگین سون، اس اپنے پن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔